नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल हज बामानी बामुहावरा तर्जमा और उसके बाद उसकी तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 77। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो आमनुरकऊ जो ईमान लाए हो, तुम रुकू करो, वस्जुदू और सजदा करो, वाबुदू रब्बकुम और इबादत करो अपने रब की, वफ़अलुल खैरा और काम करो भलाई के, लअल्लकुम ताकि तुम तुफलिहून फलाह पा जाओ। आयत नंबर 78। वजाहिदू और तुम जिहाद करो, फिल्लाह अल्लाह के रस्ते में, हक़्क़ा जिस तरह के हक़ है जिहाद ही उसके जिहाद करने का। हुवज्तबाकुम उसी ने पसंद किया चुना है तुमको, वमा जाला और नहीं उसने रखी, अलैकुम तुम पर, फिद्दीन दीन में, मिन हरज कोई तंगी, मिल्लता अबीकुम इब्राहीम अपने बाप इब्राहीम के दीन की पैरवी करो। होवा उसी अल्लाह ने, सम्माकुम नाम रखा है तुम्हारा, सम्माकुमुल मुस्लिमीना नाम रखा है तुम्हारा मुसलमान, मिन कबलो इससे पहले, इस कुरान से पहले, वफ़ी हाज़ा और इस कुरान में भी, लियकून रसूलो ताकि हो रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, शहीदन गवाह, अलैकुम तुम पर, वतकूनु और हो जाओ तुम, शुहदा गवाह, अलन्नास से लोगों पर, फ़ाक़िमुस्सलाता पस तुम कायम करो नमाज, वातुज़्ज़काता और अदा करो ज़कात, वातसिमु और तुम मजबूती से पकड़ लो, बिल्लाह अल्लाह के दीन को, होवा वही, मौलाकुम तुम्हारा कारसाद है, फ़नेमल मौला पस वो बेहतरीन कारसाद है, वनेमन नसीर और बेहतरीन मददगार है। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 77। या अय्युहल्लज़ीना आमनुरकऊ वस्जुदू वाबुदू रब्बकुम, ऐ ईमान वालो रुकू करो और सजदा करो, वस्जुदू और सजदा करो, यानी इस नमाज की पाबंदी करो जो शरीयत में मुकर्रर की गई है। आगे इबादत का भी हुक्म आ रहा है जिसमें नमाज भी शामिल थी, लेकिन इसकी अहमियत और अफजलियत के पेश नज़र इसका ख़ुसूसी हुक्म दिया गया है। ऐ ईमान वालो रुकू करो, वस्जुदू और सजदा करो, वाबुदू रब्बकुम और अपने रब की इबादत करो, अपने रब की इबादत करो, किसी और की इबादत ना करो, सिर्फ़ अपने रब की इबादत करो। वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफलिहून और भलाई के काम करो ताकि तुम फलाह पा जाओ, यानी फ़लाह कामयाबी अल्लाह की इबादत और अतात यानी अफ़ाल खैर इख्तियार करने में है, ना कि अल्लाह की इबादत और अतात से गुरेज़ करके महज मादी असबाब और वसाइल की फ़राहमी और फरावानी में, जिस तरह के अक्सर लोग समझते हैं। यही वजह है कि बेशतर इस्लामी ममलकतें अमन और सुकून और रफ़ाहियतों खुशहाली को की मंजिलों से कोसों दूर हैं, क्योंकि वो इस्लाम को बतौर निज़ाम अपनाने के लिए तैयार नहीं हैं। वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफलिहून और भलाई के काम करो ताकि तुम फलाह पा जाओ। आयत नंबर 78। वजाहिदू फिल्लाह हक़्क़ा जिहादे और तुम अल्लाह के रस्ते में इस तरह जिहाद करो जिस तरह जिहाद करने का हक़ है। इस जिहाद से मुराद बाज़ ने वो जिहाद अकबर लिया है जो अलाई कलिमतुल्लाह के लिए काफ़रों और मुशरिकीन से किया जाता है, और बाज़ ने अवामर इलाही अल्लाह के हुक्मों की बजावरी कि इसमें भी नफ्स अम्मारा और शैतान का मुकाबला करना पड़ता है।
اور بعض نے ہر وہ کوشش مراد لی ہے جہاد سے جو حق و صداقت کے غلبے اور باطل کی سرکوبی اور مغلوبیت کے لیے کی جائے۔ تاہم سب سے افضل اور اصل جہاد اکبر ہی ہے، کیونکہ اس کے بغیر نہ مسلمانوں کا تحفظ ممکن ہے اور نہ اسلام کی سربلندی ہی۔ یہی وجہ ہے کہ اس کو قیامت تک کے لیے جاری و ساری رکھا گیا ہے، کیونکہ ہر دور میں اس کی ضرورت رہی ہے اور رہے گی۔ بعض اردو کے مفسرین نے اس مقام پر ایک موضوع من گھڑت روایت سے استدلال کر کے خواہش نفسانی سے جہاد کرنے کو جہاد اکبر قرار دیا ہے، جس میں نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی طرف یہ فرمان منسوب کیا گیا ہے کہ تم چھوٹے جہاد سے بڑے جہاد کی طرف آ گئے ہو۔ دریافت کیا گیا وہ بڑا جہاد کیا ہے، تو فرمایا آدمی کی خود اپنی خواہش نفس کے خلاف جد و جہد۔ امام ابن تیمیہ اور دوسرے محققین مفسرین نے صراحت کی ہے کہ یہ روایت من گھڑت ہے۔ تم اللہ کے راستے میں اس طرح جہاد کرو جس طرح جہاد کرنے کا حق ہے۔ ہوا تباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اللہ نے تمہیں اپنے دین کے لیے چن لیا ہے اور اس نے دین میں تمہارے لیے کوئی تنگی نہیں رکھی، یعنی ایسا حکم نہیں دیا جس کا متحمل نفس انسانی نہ ہو سکے، ورنہ تھوڑی بہت محنت مشقت تو ہر کام ہی میں اٹھانی پڑتی ہے، بلکہ پچھلی شریعتوں کے بعد سخت احکام بھی اس نے منسوخ کر دیے۔ اس کے علاوہ بہت سی آسانیاں مسلمانوں کو عطا کر دی جو پچھلی شریعتوں میں نہیں تھی۔ چنانچہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 39 ہے، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، آپ کا فرمان ہے الدین یسر، کہ دین آسان ہے، یعنی ہر دور میں دین کے احکام پر عمل کیا جا سکتا ہے بشرطے کہ انسان عمل کرنے کی خواہش رکھتا ہو۔ ملت ابیکم ابراہیم، اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے دین کی اتباع کرو۔ عرب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے، اس اعتبار سے حضرت ابراہیم علیہ السلام عربوں کے باپ تھے، اور غیر عربی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایک بزرگ شخصیت کے طور پر اس طرح احترام کرتے تھے جس طرح اپنے باپ کا کیا جاتا ہے، جس طرح بیٹے باپ کا احترام کرتے ہیں، اس لیے وہ تمام ہی لوگوں کے باپ تھے۔ اس کے علاوہ پیغمبر اسلام کے عرب ہونے کے ناطے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام باپ تھے، اس لیے امت محمدیہ کے بھی باپ ہوئے۔ اس لیے کہا گیا کہ یہ دین اسلام جس کو اللہ نے تمہارے لیے پسند کیا ہے، تمہارے باپ ابراہیم کا دین ہے، اس کی پیروی کرو۔ هو سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس۔ اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے دین کی اتباع کرو، اسی اللہ نے بھی پہلے تمہارا نام مسلمان رکھا تھا۔ ہوا کا مرجع بعض کے نزدیک حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے، یعنی نزول قرآن سے پہلے تمہارا نام مسلم بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہی رکھا، اور بعض کے نزدیک مرجع اللہ رب العزت ہے، یعنی اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا۔ اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے دین کی اتباع کرو، اور اللہ رب العزت اسی اللہ نے پہلے بھی تمہارا نام مسلمان رکھا تھا، اور اس قرآن میں بھی تمہارا یہی نام ہے، وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ رسول تم پر شہادت والا ہو، فَأَقِیمُوا، اور تم لوگوں پر شہادت دینے والے ہو، یہ گواہی قیامت والے دن ہوگی۔ فَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ، لہذا تم نماز قائم کرو، وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور زکوٰۃ ادا کرو، وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ هُوَ مَوْلَاکُمْ، اور اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھام لو، فَنِعْمَ الْمَوْلَىٰ وَنِعْمَ النَّصِيرُ، وہ اللہ تمہارا کارساز ہے اور وہ بہت اچھا کارساز
اور بہت اچھا مددگار ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔